نبی کی ذات کا دل سے جو قائل ہو نہیں سکتا، میرا دعویٰ ہے جنت کے وہ قابل ہو نہیں سکتا، بھلے ہی وہ ہواؤں میں اڑے دریا پہ چلتا ہو، بھلے ہی وہ ہواؤں میں اڑے دریا پہ چلتا ہو، کبھی اللہ کے ولیوں میں شامل ہو، حقیر ذرے فضا میں بکھر گئے ہوتے، تباہیوں کی حدوں سے گزر گئے ہوتے، گناہگار ایسے تھے ہم کے پاس توبہ، خدا کریم نہ ہوتا تو مر گئے ہوتے۔ میرے دوستو، کسی شاعر دوست نے کہا کہ ندامت کے موتی کے دانے بہت ہیں، تیرے بخشنے کے بہانے بہت ہیں، حسابات بولے جسے کچھ کمی ہو، تیری رحمتوں کے خزانے بہت ہیں۔ میرے دوستو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے کہ رات کی تاریکی میں کمبل میں چھپ کے آپ گناہ کر رہے ہو، یا ایک اندھیری رات میں کوٹھلی میں گناہ کر رہے ہو، لیکن دل کا کنیکشن اپنے رب کی طرف جوڑ لیتے ہو اور توبہ کر لیتے ہو، تو میرے دوستو یقین جانیے کہ آپ کو بنی اسرائیل کے قوم کو جس طرح ذلیل کیا جاتا تھا، اس طرح امت محمدیہ کو نہیں، اللہ تعالیٰ وہی ختم کر دیتا ہے اور رفع دفع کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رب کی بارگاہ میں اور مسجدوں تک پہنچنے کی جسارت فرمائے اور اس کا پابند ہمیں بتائے۔ میرے دوستو، آئیے اس سفر کو آگے کرتے ہیں اور مقامی شاعروں سے بھی آپ کی ملاقات کراتے ہیں۔ اس میں ہمارے فہرست میں ایک نام ہے، عالی جناب فیروز احمد مسعودی، جو ٹانڈا سے تشریف لائے ہیں، میں اس وقت ان سے گزارش کر رہا ہوں، وہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے ہم سامعین کو نوازے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کے دیار میں دوسری مرتبہ حاضری، بہت خوبصورت نظامت فرما رہے ہیں علی جناب مجاہد حسین حبیبی صاحب، میری جو یہاں پر حاضری ہوئی، مفتی شاہ نواز صاحب دامت برکاتہ اور قاری نوید الرحمن صاحب دامت برکاتہ کے توسل سے یہاں پر حاضر ہوئی، علی جناب دل شاہ صاحب ہمیں تشریف رکھتے ہیں اور تمام شعرا اکرام سے، مدعا اس پر موجود ہے اور دیگر علماء اکرام سے بیداری کی بیداری چاہتا ہوں اور یہ کلام طے کریں، آپ کی پہلی مرتبہ آپ کی عطالت رکھتا ہوں۔ شیر سماعت فرمائیں فیروز صاحب۔ چنگل خوری چنگل خوری جو کرتا ہے، چنگل خوری جو کرتا ہے، انہیں جنت نہیں ملتی۔ کیا بات ہے، واہ جی، چاہتا ہوں ایک مرتبہ سبھی حضرات کے سبحان اللہ ہے، انہیں جنت نہیں ملتی۔ چنگل خوری جو کرتا ہے، اسے جنت نہیں ملتی، چنگل خوری جو کرتا ہے اسے جنت نہیں ملتی، چنگل خوری جو کرتا ہے، انہیں جنت نہیں ملتی، جو حاسد لوگ ہوتے ہیں انہیں راحت نہیں ملتی، جو حاسد لوگ ہوتے ہیں انہیں راحت نہیں ملتی۔ کیا بات، اور قاری کاشف صاحب قاری نعیم صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں، شعر کی نظر کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ تمہارا یہ عقیدہ ہے، یہی ایمان ہے اپنا، ہمارا یہ عقیدہ ہے، یہی ایمان ہے اپنا، ہمارا یہ عقیدہ
مجاہد بار یہ شعر دیکھے گا عطا کرے بھائی میں دیکھوں گا نہیں سنوں گا بھی دیکھے گا بھی سنیں گا یہ عطا کرے نبی کے وارثوں سے دل میں جو بھی بغض رکھتے ہیں علماء کرام یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں نبی کے وارثوں سے دل میں جو بھی بغض رکھتے ہیں نبی کے وارثوں سے جو بھی دل میں نبی کے وارثوں سے دل میں جو بھی بغض رکھتے ہیں اور ایک دو شعر اور نظر اس کے پاس اجازت جی آتا ماں کے ذہن کے اندر لکھے اور پھر اس کا یہ شعر آتا پریشان رہتا ہے تھوڑا مائک سے ایک دفعہ آواز کھینچ رہا ہے مائک تھوڑا صحیح کر سکے پریشان رہتا ہے ہمیں کو ٹھکرا کر پریشان رہتا ہے ہمیشہ ماں کو ٹھکرا کر پریشان رہتا ہے سلام